درسگاہ جہاد شہادت کے کارکنوں نے بعد نماز جمعہ مقامی حکومت کے خلاف ایک احتجاجی دھرنا منظم کیا اور شامی شہریوں پر بمباری کے خلاف فوری روک لگانے کا اقوام متحدہ سے پرزور مطالبہ کیا۔ اسی دوران دبیرپورہ پولیس نے احتجاجیوں کو حراست میں لے کر پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا ہے۔ جی صاحب، سوریا میں مسلمانوں کے خلاف بمباری کر رہے ہیں، یہ لوگ بمباری کر رہے ہیں، بشار عبدالاسد اور رشید مل کے جو بمباری کر رہے ہیں اس کے خلاف آج شہادت ایک پروٹیسٹ کر رہے ہیں کے خلاف، بشار عبدالاسد کے خلاف مسلمانوں کی حمایت میں الحمدللہ پروٹیسٹ کر رہی ہے، پروٹیسٹ کر رہی ہے اس کو جیسو ہم حکومت سے، رشیا سے اور جیسو حکومت شام سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری جیسو اپنے بمباری کو روکے اور نہتے مسلمانوں کو پہ جو ظلم ہو رہا ہے، جو بمباری ہو رہی ہے معصوم مسلمانوں پہ، اس کو فوری روکے اور یو این او سے ہم مطالبہ کرتے ہیں، اقوام متحدہ سے کہ وہ فوری اپنے جیسو اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے وہاں پر بمباری کو روکے۔ اور امریکہ ایک پرسوں اسرائیل کا ایک پریسیڈنٹ آیا ایک بچے کو لے کے آئے بچ گیا بول کے، ارے یہاں ہزاروں لاکھوں مسلمان مر جا رہے ہیں، معصوم بچوں کو شہید کر دیا جا رہا ہے، تو کوئی جیسو میڈیا میں اس میں جیسو احتجاج نہیں ہوتا اور کوئی جیسو نیشنل میڈیا نہیں بتا رہا، انٹرنیشنل میڈیا نہیں بتا رہا، لیکن میں آپ لوگوں سے، ہمارے میڈیا کے بھائیوں سے میں گزارش کرتا ہوں میڈیا سے کہ سنیں تو گزارش کرتے ہیں کہ جو سو آپ ہمارے پیغام کو پہنچائیں اور نہتے مسلمانوں